اس میں یہ جو خصوصاً ازارہ ٹاؤن اور علمدار روڈ مری آباد کو جو لاک کرنے کی ایک سیل کرنے کی ایک اسٹریٹجی چیف سیکرٹری صاحب نے جو بیان کیا، آج اسلام آباد کے 12 قوم میں بھی وہاں پر بھی جب اس طرح کے کیسز سامنے آنے شروع ہوئے تو آج جو اسلام آباد میں 12 قوم کو جو ہے سیل کر دیا گیا ہے۔ ہماری چونکہ شروع سے اسٹریٹجی یہی تھی کہ ایران کے جو افیکٹڈ ایریاز سے، کرونا افیکٹڈ ایریا سے جو لوگ تشریف لائے، تفتان بارڈر پہ بھی ہم نے ان کو علیحدہ رکھا تھا، اور وہ لوگ جو ان افیکٹڈ ایریا سے آئے تھے ان کو علیحدہ رکھا گیا تھا۔ لہٰذا اسی اسٹریٹجی کے تحت چونکہ یہ ہمارے جو 2 ٹاؤنز کا ذکر کیا چیف سیکرٹری صاحب نے، ان میں یہ زیادہ افیکٹڈ جو ایران کے ایریاز تھے، قوم مشہد وہاں سے آئے تھے، تو اس بنیاد پہ ان کی تحفظ کی خاطر، کوئٹہ کے عوام کے تحفظ کی خاطر، ایک یہاں پہ ان کو علیحدہ جو ہے سیپریٹ اس ایریا کو کیا جا رہا ہے، اور پھر بلوچستان کے عوام کی خاطر پھر ڈسٹرکٹ کوئٹہ کو بھی علیحدہ جو ہے نا وہ سیل کیا جا رہا ہے تاکہ باقی صوبوں سے رابطہ نہیں رہے۔ تو یہ اوور آل ایک اسٹریٹجی کا ایک حصہ ہے۔ دوسرا جو ہے، کل ہمارے یہاں پہ کوئٹہ میں ایک نوجوان ہیں، وہ آئے اور والنٹیئر کے طور پہ انہوں نے غریبوں میں 1000 پیکیجز راشن انہوں نے تقسیم کیے، جس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں، لیکن اس میں ایک ایشو یہ آ رہا تھا کہ ایس او پیز پراپر نہیں تھے، لوگوں کی بھیڑ اکٹھی ہو رہی تھی اور بھیڑ کو ہم نے اوائڈ کرنا ہے۔ لہٰذا اس زمین میں چیف سیکرٹری صاحب سے ابھی میں نے ذکر کیا کہ ہمارا ایک پورا اسٹریٹجی بنا رہے ہیں فلنتھراپسٹ کا، بلوچستان میں جتنے بھی فلنتھراپسٹ ہیں، مخیر حضرات ہیں جو لوگوں کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، یہی وقت ہے بہترین خدمت کا، یہی وقت ہے ثواب کمانے کا، یہی وقت ہے پیٹریاٹزم دکھانے کا، یہی وقت ہے اپنے محب وطنوں کی خدمت کا، یہی وقت ہے۔ بلوچستان کے تمام مخیر حضرات، صاحب حیثیت افراد، اس طرح کے کوئی آرگنائزیشنز ہیں، ہم ان سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں، لیکن یہ ہے کہ ہم ایک میکانزم بنا رہے ہیں کہ گورنمنٹ کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر کے، تاکہ جو ہم ڈیٹا کلیکٹ کر رہے ہیں، 21 ہم نے پروفیشنز ایسے آئیڈینٹیفائی کیے ہیں، جو لو انکم لوگ ہیں، ڈیلی ویجز کمانے والے لوگ ہیں، صبح کماتے ہیں، شام کو بچوں کو کھانا کھلاتے ہیں، ان کے لیے بلوچستان گورنمنٹ بھی پیکیج ہم بنانے کی طرف جا رہے ہیں، وہ ڈیٹا کلیکٹ کر رہے ہیں، اور باقی جو مخیر حضرات ہیں ان کے ساتھ بھی ہم شیئر کریں گے، اور پھر جن ڈسٹرکٹ میں وہ یہ سروسز فراہم کریں گے، گورنمنٹ ان کو سپورٹ کرے گی، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو انگیج کرے گی، پولیس کی ہم سہولت ان کو فراہم کریں گے، تاکہ وہاں پہ موب کی شکل اختیار نہ ہو۔